अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है ज़ुहैब मज़हर और आप देख रहे हैं इन्फोमीनिया। दोस्तों, ईरान के 31 सूबों में से एक सूबा करमान भी वाक़या है, जिसके शहर मियान के वस्त में एक अजीम और बाबरकत हस्ती का मकबरा मौजूद है, जिनका नाम नूरुद्दीन तारिक जुनैद है और तारीख़ इन्हें शाह नेमतुल्लाह वली के नाम से याद करती है। आप 1330 को शाम के शहर गल्ब में पैदा हुए, जबकि आपकी वफ़ात 1431 में, जबकि आपकी उम्र 105 साल थी, ईरान में वाक़या हुई। आपका सिलसिला नसब हज़रत अबू मूसा कासिम से मिलता है और आपने कुरान सैयद जलालुद्दीन ख्वाज़मी से पढ़ा, जबकि इल्म कलाम शेख शमसुद्दीन मक्की से मक्का मुकरमा में पढ़ा। इस दौरान आप 7 साल तक मक्का मुकरमा में मुकीम रहे और इसके बाद ईरान, अफ़ग़ानिस्तान, मिस्र, शाम, समरकंद, तबरेज़, मुल्तान और कश्मीर तक का सफ़र किया। इस दौरान हज़ारों लोगों ने आपकी शख्सियत से बेपनाह बुजुर्गी और फैज़ हासिल किया। शाह नेमतुल्लाह ईरान के इलाके यज़िद में गए, जहां आपने एक खानकाह तामीर करवाई। यहाँ लोग दूर दूर से आपसे फैज़ हासिल करने के लिए आया करते थे और आपका इंतकाल भी इसी जगह पर हुआ और सुल्तान शहाबुद्दीन ने आपका मकबरा तामीर करवाया। दोस्तों, शाह नेमतुल्लाह वली अल्लाह पाक की इन चंद बरगुज़ीदा और नेक हस्तियों में से थे, जिनके बारे में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि मेरी उम्मत के बाज़ उलमा बनी इसराइल के पैगंबरों की तरह होंगे, यानी कि वो अल्लाह पाक के इतने करीब होंगे कि जितने बनी इसराइल के पैगंबर हुआ करते थे। अल्लाह पाक के नेक बंदों का गिरोह औलिया मुराद कहलाता है, यानी ये वो लोग हैं कि इन्हें जब अल्लाह चाहता है वली, कुतब, अब्दाल और गौस जैसे आला मनसब पर इनको फाइज कर देता है। हज़रत नेमतुल्लाह शाह वली आज से तकरीबन 800 साल कबल गुजरे हैं। आपने हज़ारों फ़ारसी अशार पर मुश्तमिल दीवान, जबकि एक कसीदा जो बहुत मशहूर है और इसमें आपने आने वाले दौर की तमाम पेशनगोइयाँ अपने फ़ारसी अशार की सूरत में बयान की और हैरत अंगेज़ तौर पर वो सब पेशनगोइयाँ हरफ बहरफ सच साबित हुई। आपने तकरीबन 2000 के करीब फ़ारसी अशार लिखे, जिनमें से 750 आज के दौर में दस्तयाब हैं और हज़ारों साल पर मुश्तमिल माजी, हाल और मुस्तकबिल में होने वाले वाक़यात को बयान करते हैं। हालांकि आपके बाद 100 से 700 साल बाद तक आने वाले बड़े सगीर के तमाम बादशाहों के नाम तरतीब से आपने दर्ज कर दिए, जबकि वो अभी पैदा ही नहीं हुए थे। लिहाजा साइंसी तौर पे अगर आपको टाइम ट्रैवलर भी कहा जाए तो शायद ये गलत नहीं होगा, यानी कि वक्त से पहले वक्त को देखने वाला। दोस्तों, ये पेशनगोइयाँ इस हद तक दुरुस्त हैं कि जैसे कि शाह नेमतुल्लाह वली आंखों देखा हाल देखने के बाद की दास्तान बयान कर रहे हैं और तारीख के हर दौर से गुजरे हों। मिसाल के तौर पे आपने बादशाह तैमूर का जिक्र इसकी पैदाइश से 200 साल पहले किया, जिसने मीर तुगलक को शिकस्त दी और हिंदुस्तान का हुक्मरान बना। इसके अलावा लोदी ख़ानदान के हुक्मरान यानी सिकंदर लोदी और इब्राहिम लोदी का भी जिक्र किया, जबकि मुग़ल बादशाहों का जिक्र नाम लेकर तरतीब के साथ बयान किया, जबकि अभी वो पैदा भी नहीं हुए थे, जिनमें तमाम मुग़ल बादशाह जैसे कि बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर और शाहजहां के तज़किरे नामों के साथ मौजूद हैं। यहाँ तक कि आपने बड़े सगीर पर अंग्रेज़ों की आमद और उनके कब्ज़े का भी जिक्र किया। शाह वलीउल्लाह ने आखिर ज़मा यानी क़यामत से पहले आने वाले तकरीबन तमाम वाक़यात का जिक्र कर दिया और एक तरतीब के साथ रोनमा होने वाले तमाम अहम वाक़ये और मुस्तकबिल की तमाम जंगों का जिक्र वाज़ेह तौर पर फरमा दिया। अपने अशार में वो कई जगह वो पैदा होगा कि रदीफ़ इस्तेमाल करते हैं और बाज़ जगहों पे वो रदीफ़ मैं देख रहा हूँ की सूरत में इस्तेमाल करते हैं। शाह साहब की बहुत सी पेशनगोइयाँ हैरान कुन हद तक सच साबित हुई हैं, जिनमें से चंद ये हैं। आपने 1174 में यानी ज़हीरुद्दीन बाबर के इक़्तिदार में आने से 200 साल कबल फरमाया था कि इसके बाद काबुल का बादशाह बाबर दिल्ली में
ہندوستان کا وارث بنے گا۔ اس کے بعد ہمایوں بادشاہ کے بارے میں فرمایا کہ اس کو ایک حادثہ پیش آئے گا اور یوں شیر شاہ سوری نام کا ایک شخص دنیا میں ظاہر ہوگا، جو کہ تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ بالکل لفظ با لفظ سچ ثابت ہوا، کیونکہ شیر شاہ سوری سے شکست کھا کر ہمایوں نے نظام سکہ کے ذریعے دریائے گنگا پار کر کے اپنی جان بچائی، جبکہ شیر شاہ سوری کی حکمرانی اور اس کی وفات کے بعد شاہ ایران کی مدد سے دوبارہ ہندوستان پر قبضہ کر لیا، جب شیر شاہ سوری کا بیٹا تخت نشین تھا۔ یوں 1535 سے 1556 تک ہندوستان پہ دوبارہ حکومت کی۔ مغل بادشاہ جہانگیر کے بارے میں شاہ نعمت اللہ ولی فرماتے ہیں کہ جب وہ دارالبقاء کی طرف سفر کرے گا تو اس کا بیٹا شاہ جہاں پیدا ہوگا۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ شاہ جہاں کا بیٹا اورنگزیب عالمگیر تخت نشین ہوگا، کیونکہ تاریخ میں موجود ہے کہ اورنگزیب عالمگیر نے صدیوں پرانی تخت نشینی کی روایت کو توڑتے ہوئے اپنے باپ شاہ جہان کو گواریار کے قلعے میں قید کروا دیا، یعنی کہ تخت کے اصل وارث یعنی اپنے بڑے بھائی کو شکست دے کر ہاتھی کے پیچھے باندھ کر گھسیٹتے ہوئے ہزاروں مردوں اور عورتوں کے سامنے اسے قتل کر دیا۔ یوں اس ظلم و ستم اور ناانصافی کے بعد سلطنت مغلیہ کا زوال شروع ہو گیا، جس کا ذکر نعمت اللہ شاہ ولی نے اس واقعے کے رونما ہونے سے کئی 100 سال پہلے کر دیا تھا۔ اس کے بعد شاہ صاحب دلی کے بادشاہ نادر شاہ کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ وہ 1739 میں ہندوستان پر حملہ کرے گا، اور تاریخ گواہ ہے کہ نادر شاہ نے دلی پر حملہ کر کے اس میں خوب خون خرابہ کیا اور صرف 12 گھنٹوں میں 1.5 لاکھ انسانوں کو قتل کر دیا، جبکہ لوٹ کسوٹ 2 ماہ تک جاری رکھی۔ دوستو، حیران کن حد تک شاہ نعمت اللہ ولی سکھوں کے روحانی پیشوا گرو نانک کے بارے میں بھی ذکر کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اس کا نام نانک ہوگا، بہت سے لوگ اس کی طرف رجوع کریں گے، اس فقیر کا بازار گرم ہوگا اور اس کا چرچا دور دور تک ہوگا۔ یوں سکھ قوم وجود میں آئے گی جو مسلمانوں پر ظلم و ستم کی تاریخ رقم کرے گی، جو کہ ہم نے قیام پاکستان کے وقت دیکھا۔ اس کے بعد کے واقعات کا ذکر شاہ نعمت اللہ ولی کچھ اس طرح سے بیان کرتے ہیں: انگریز تاجر بن کر ہندوستان میں داخل ہوں گے۔ یہ وہ وقت ہوگا کہ جب حکمران عیش و عشرت میں ڈوب چکے ہوں گے اور ظلم و ستم کے بازار گرم ہوں گے۔ پھر یہ انگریز عیسائی 100 سال تک ہندوستان پر قابض ہو کر حکمرانی کریں گے۔ یہ وہ دور ہوگا کہ جب مسلمانوں پر زندگی تنگ کر دی جائے گی، ان پہ ظلم و ستم اور ناانصافی کے پہاڑ توڑے جائیں گے۔ لہٰذا اس ظلم و ستم کے بعد اللہ پاک ان کے لیے نئے اسباب پیدا کرنا شروع کر دے گا۔ لہٰذا پہلی جنگ عظیم کا، جو کہ 1914 سے 1918 تک جاری رہی، اس کا آغاز ہوگا، جس کو شاہ صاحب جنگ جیم کہہ کر بیان کرتے ہیں، یعنی کہ جرمنوں کی جنگ۔ لہٰذا عیسائیوں اور جرمنوں کی جنگ ہوگی، جس میں جرمن قوم تباہی و بربادی کا شکار ہوگی اور شکست کا منہ دیکھے گی۔ اس کے بعد دوسری جنگ عظیم، جو کہ 21 سال بعد دوبارہ جرمنوں اور عیسائیوں کے درمیان شروع ہوگی، اس کا نتیجہ نعمت اللہ شاہ ولی نے کچھ یوں بیان کیا: اگرچہ بے جیم پر یعنی برطانیہ جرمنوں پر فتح حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے گا، لیکن معاشی طور پر کمزور ہو جائے گا۔ لہٰذا برطانوی انگریز ہندوستان کو خود ہی چھوڑ کر چلے جائیں گے، مگر وہ جاتے جاتے ان میں ایک جان لیوا جھگڑا چھوڑ کر جائیں گے۔ اور ظاہر ہے یہاں نعمت اللہ شاہ ولی مسئلہ کشمیر کا ذکر کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ نے کئی 100 سال پہلے سکوت ڈاکہ کی بھی پیشن گوئی کی، جن میں آپ فرماتے ہیں کہ قیام پاکستان کے وقت ہندوستان جب تقسیم ہو جائے گا تو اس کے کچھ عرصہ بعد مسلمان دلیرانہ جنگ لڑیں گے، کہ جب دشمن مسلمانوں کے قلب یعنی لاہور پر آ پہنچے گا، جو کہ واضح طور پر 1965 کی جنگ کا ذکر ہے۔ مزید شاہ نعمت اللہ ولی بیان کرتے ہیں کہ 17 دنوں کی جنگ کے بعد اسلام کے غازی اس خون ریزی جنگ میں کامیاب ہو جائیں گے، مگر دشمنوں کی سازشوں کے سبب یا پھر مسلمانوں کے ملک میں موجود سازشی حکمرانوں کے سبب مسلمانوں کے ملک کو توڑ دیا جائے گا، جس میں واضح طور پر سکوت ڈھاکہ کی طرف پیشن گوئی کی گئی ہے۔ دوستو، یہ تو تھی
نعمت اللہ شاہ ولی کی ماضی کی وہ پیشن گوئیاں جو کہ حرف بحرف سچ ثابت ہوئی، مگر سوال یہ ہے کہ آخر ہمارا حال اور مستقبل کیا ہوگا؟ شاہ صاحب نے اس کے بارے میں کیا کیا پیشن گوئیاں فرمائی ہیں؟ اگر ہم موجودہ حالات پر نظر دوڑائیں تو آپ کی پیشن گوئیاں موجودہ حالات میں کچھ اس طرح سے موجود ہیں کہ ایک ایک لفظ سچ ثابت ہوتا دکھائی دیتا ہے، اور وہ پیشن گوئیاں پاکستان کے موجودہ حالات کی طرف بھی اشارہ کرتی ہیں۔ آپ فرماتے ہیں کہ اس وقت کے بعد ایسا وقت آئے گا کہ تم کسی کو اہل حق نہیں دیکھو گے، یعنی جھوٹ عام ہو جائے گا، جھوٹے، قاتل اور سفاک لوگ اہل اقتدار ہو جائیں گے، قوم کی دولت، عزت، وقار کے محافظ ہونے کے بجائے ان کے سوداگر بن جائیں گے اور سب کچھ لوٹ لیں گے۔ تم دیکھو گے کہ لوگ چوروں اور ڈاکوؤں کے سر پر دستار رکھیں گے، قبیلے کا سردار سب سے زیادہ کرپٹ اور بے ایمان ہوگا، مگر پھر بھی لوگ اس پر بھروسہ کریں گے، اسے اپنا لیڈر تسلیم کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے علماء کے بارے میں فرمایا کہ اس دور کے علماء کا یہ حال ہوگا کہ وہ بے دین اور بے عمل ہوں گے، جبکہ ان میں منافقت کوٹ کوٹ کر بھری ہوگی۔ وہ اپنے فتووں اور منصب کو پیسوں کی خاطر بیچ دیں گے اور اسے اپنے ذاتی مقاصد کے لیے استعمال کریں گے، جس کا واضح ثبوت 12 اکتوبر 2017 کے واقعے کی شکل میں ہمیں نظر آتا ہے، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آخری نبی ہونے کے متعلق قادیانی فوج کا بل پاس کرتے وقت علماء اکرام کی خاموشی کے وقت دیکھا گیا۔ آپ نے فرمایا تھا کہ اس دور میں عیسائی حکمران ہوں گے، مگر در حقیقت ان کی حکومت پس پردہ یہودیوں کے ہاتھ میں ہوگی، اور یہ سب کچھ ہم آج کے دور میں دیکھ بھی رہے ہیں، کیونکہ بظاہر آج کل عیسائی حکمران ہیں، لیکن دنیا کے تمام مسائلوں پر یہودی لوگ قابض ہیں اور ایک سازش کے تحت ہمیشہ عیسائیوں کو استعمال کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ شاہ صاحب فرماتے ہیں کہ اس دور کے اندر 3 طرح کے لوگ موجود ہوں گے، جن میں سے ایک طبقہ ایسا ہوگا جو عالم ہوں گے مگر بے ایمان، دوسرے لوگ دانا ہوں گے لیکن متکبر ہوں گے، جبکہ تیسری قسم کے لوگ فحاشی میں مبتلا ہوں گے۔ آپ فرماتے ہیں کہ اس واقعے کے بعد یہاں واقعے سے کیا مراد ہے یہ ظاہر نہیں ہے، لہٰذا اس دور کے اندر رب کریم اپنا فضل ایک ایماندار، ایک جرأت مند لیڈر کی شکل میں پاکستان میں ظاہر کرے گا، جو حضرت علی کے شعروں میں سے ایک شعر ہوگا، جو پوری امت مسلمہ میں غیرت و شعور بیدار کرے گا۔ جب وہ نیک حکمران حق کی آواز بلند کرے گا تو ترکی اور ایران اس کی آواز پر لبیک کہہ کر اٹھ کھڑے ہوں گے، جیسا کہ حالیہ دنوں میں ترکی اور ایران کا یکجا ہو جانا تاریخ میں پہلی دفعہ دیکھا گیا ہے۔ اس کے بعد آپ فرماتے ہیں کہ ہندوستان میں ایک شور اٹھے گا اور سرزمین ہند پر ایک فساد برپا ہوگا۔ اس وقت میں بت پرست قوم یعنی ہندوستانی قوم مسلمانوں پر اپنا قہر و غضب برپا کرے گی، اور پھر مسلمان اور ہندوؤں کے درمیان جنگ کا آغاز ہوگا۔ یہ جنگ 6 سال تک جاری رہے گی، جو کہ انسانی تاریخ کے سیاہ ترین دن ہوں گے، جبکہ اس جنگ کی بنیاد جھوٹ اور پروپیگنڈا ہوگا۔ مثال کے طور پر آج انڈیا جس طرح پاکستان کو اپنے ملک میں دہشت گردی کروانے، ایٹمی ہتھیاروں کی ترسیل اور دوسرے جھوٹے الزامات بے بنیاد طریقے سے لگا رہا ہے اور اس کی آڑ میں پاکستان پر حملہ کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، اسی طرح کا کوئی الزام لگا کر اس جنگ کا آغاز کیا جائے گا۔ جبکہ اس جنگ کے دوران لڑنے والے فوجیوں سے متعلق شاہ صاحب فرماتے ہیں کہ ان کی مدد کے لیے شمال مشرق کی جانب سے فتح حاصل کروانے کے لیے مدد آئے گی، اور ناقابل یقین حد تک اگر آج ہم دیکھیں پاکستان کے شمار میں پاکستان کا دوست ملک چین واقع ہے، جس کے تعلقات پاکستان سے برادرانہ اور نہایت اہمیت کے حامل ہیں، لہٰذا ان پاکستان کے فوجیوں کو چین کی طرف سے مدد اور تعاون ملنا شروع ہو جائے گا، جو کہ ہتھیار اور دوسری ٹیکنالوجیز کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے۔ یہ مدد اتنی زیادہ ہوگی کہ مسلمان مضبوط ترین ہو جائیں گے، حتیٰ کہ اہل کفر بھی اس کو دیکھ کر خوف زدہ ہو جائیں گے۔ ایران اور مسجد وسطیٰ بھی مدد کے لیے دیوانہ وار نکل آئیں گے اور جذبہ جہاد سے سرشار ہو کر مسلمانوں کے ساتھ مل کر کفار پر قہر ثابت ہوں گے۔ مسلمانوں کا یہ عظیم لشکر اہل کفر کو پسپا کر دے گا۔
यहाँ तक कि काफिर जान बचाने के लिए बहाने ढूंढते फिरेंगे, मगर सब कुछ बेसूद साबित होगा। तुर्की, चीन और ईरान हिंदुस्तान को फतह करवाने में पाकिस्तान का साथ देंगे और जाहिर है ये ग़ज़वाए हिंद का जिक्र है। इस दौरान सब दुश्मन मारे जाएंगे, हिंदुस्तान के टुकड़े होकर इसका खात्मा कर दिया जाएगा, जबकि पूरी दुनिया के मुसलमान इकट्ठा होकर इस्लामी इत्तेहाद का निज़ाम कायम करेंगे। दोस्तों, ये जंग कितनी खून रेज होगी इसका तज़किरा शाह नेमतुल्लाह वली यूं करते हैं कि दरियाए अटक काफिरों के खून से 3 दफ़ा भर कर जारी होगा और फिर मुसलमानों को फतह नसीब होगी। तीसरी जंग अजीम के मुतल्लिक भी शाह नेमतुल्लाह वली कुछ यूं बयान करते हैं कि हिंद की तरह मगरिब की तकदीर भी खराब हो जाएगी, यानी कि दुनिया में तीसरी जंग अजीम का आगाज होगा। इसके बाद शिकस्त खाने वाले जर्मनी और जापान रूस के साथ मिल जाएंगे, यानी उसके साथ इत्तेहाद कायम कर लेंगे। इसके अलावा इस जंग में जहन्नमी किस्म के इंतहाई मोहलिक हथियारों का इस्तेमाल किया जाएगा, जो यकीनन एटॉमिक बम भी हो सकते हैं, जो देखते ही देखते पूरे के पूरे शहरों को तबाह करने की सलाहियत रखते होंगे। जबकि मुस्तकबिल के मुतल्लिक हजरत नेमतुल्लाह शाह वली ग़ज़वाए हिंद के 40 साल बाद का जिक्र करते हुए फरमाते हैं कि आखिरी दिनों में इमाम मेहदी का ज़हूर होगा और ये बात तमाम दुनिया में मशहूर हो जाएगी। इसके बाद अस्फ़हान शहर से दज्जाल का ज़हूर होगा, जिसमें एक दफ़ा फिर से फितना और फसाद दोबारा से सर उठाएंगे। लोग इन फितनों का शिकार होकर अपने ईमान से हाथ धो बैठेंगे। हर तरफ कुफ्र मुसल्लत नजर आएगा। लिहाजा इस दौर में अल्लाह पाक अपना फजल फिर से नाजिल फरमाएगा और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान से जाहिर करेगा, जो कि दज्जाल के साथ जंग करेंगे और इसे कत्ल करेंगे। मगर दोस्तों, इसके बाद का मुस्तकबिल क्या होगा, इसके बारे में नेमतुल्लाह शाह वली फरमाते हैं कि खामोश हो जा नेमतुल्लाह, रब्बे करीम के राजों को जाहिर न कर, और इसके बाद अपने कसीदे को ख़त्म कर देते हैं। दोस्तों, नेमतुल्लाह शाह वली अल्लाह पाक के नेक बंदों में से थे, जो अल्लाह पाक की कुदरत की वजह से रूहानी या ज़हनी तौर पर टाइम ट्रैवल कर चुके हैं, वक्त से पहले आने वाले वक्त को देख चुके हैं और इनकी हर पेशनगोई वक्त ने सच साबित की है और मुस्तकबिल की पेशनगोइयाँ भी ज़रूर सच साबित होंगी। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी और काफ़ी इंफॉर्मेटिव लगी होगी। आप अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। इसके अलावा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसके साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और इन्हें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।